یہ جو مکئی ہے نا یہ بالکل سارے تباہ کر دیے, ٹھیک ہے, آدھا کلو آٹے نہیں دے رہے, سارا فصل ہمارا تباہ ہو گیا. ہمارے بچوں کا کھانے کا ذریعہ صرف یہ کھیت تھا. دیکھو ملنڈے دے دو کلو اڑے راوڑے دے اڑے جا دی کنا دا دو کلو اڑے دل تا ورزو لے دے دو زمون پورا فصل نہ خراب کرے دے اے چھوٹا دل دراشا. یہ تقریباً کوئی کلو دو کلو آٹے کے لیے اور چینی کلو دو کلو چینی کے لیے اتنی فصلیں تباہ ہو گئی ہے. یہ آپ لوگ خراب شو سرسوک ملکان دی یہ جو مکئی ہے نا یہ بالکل سارا تباہ کر دیے, ٹھیک ہے, آدھا کلو آٹے نہیں دے رہے, سارا فصل ہمارا تباہ ہو گیا. آپ لوگوں کی فصل بھی تباہ ہو گئی ہے, سارا مکئی ہمارا تباہ ہو گیا. یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ جی آپ ایک کلو دو کلو چینی کے لیے ایک کلو آٹے کے لیے اتنے سارے لوگوں کی کروڑوں روپے یا لاکھوں روپے کی فصلیں تباہ کر کے چلتے ہیں.